मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन हज़रात, एक बार फिर आप सबको खुशामदीद। हम एहसास की इस लाइव ट्रांसमिशन में, इस टेलीथॉन में आप तमाम मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन हज़रात के साथ मौजूद हैं। नाज़रीन मोहतरम, हमारी ये नशियात इस वक्त बरतानिया के भी हमारे बहन भाई, हमारी माएँ, बेटियाँ, दोस्त अहबाब देख रहे हैं और ARY QTV पर एशिया भर में हमारी इस ट्रांसमिशन को देखा जा रहा है। नाज़रीन मोहतरम, जो अभी बस चंद ही लम्हों पेशतर हमारे साथ ज्वाइंट हुए हैं, जिन्होंने ये देखा है कि ये एहसास की ट्रांसमिशन चल रही है, वो ये सोच रहे होंगे कि ये एहसास की ट्रांसमिशन है क्या। मैं आपको चंद लम्हों में ये बता दूं। नाज़रीन, माह मुहर्रम गुज़र रहा है और माह मुहर्रम में प्यासों की अपील, भूखों की अपील, परेशान हाल लोगों की अपील जारी है और इसी नाते एहसास के इस प्लेटफॉर्म से हम पाकिस्तान में मौजूद जो ज़रूरतमंद अफराद हैं, गरीब गुरबा हैं, मजबूर हैं, बेबस हैं, लाचार हैं, उनके लिए पानी की फरियाद कर रहे हैं, पानी की अपील पेश की जा रही है। और पानी की अपील ये है नाज़रीन कि आप ज़रा गौर कीजिए, अंदाज़ा कीजिए कि इस क़यामत ख़ेज़ गर्मी में सूरज की तपिश जहाँ 48, 50, 52, 54 हो और वहाँ तपती हुई रेत, तपते हुए रेगिस्तानों पर जहाँ आदमी कदम नहीं रख सकता, उन रेगिस्तानों में उस रेत पर चलते हुए हमारी माएँ, बेटियाँ, हमारे बुज़ुर्ग, हमारे दोस्त पानी भरने 2-2, 3-3, 4-4 किलोमीटर दूर जाते हैं। और वो पानी कौन सा भर के लाते हैं, आप अंदाज़ा तो कीजिए। वो पानी जो गड्ढों में जम गया हो, बरसने वाला पानी जो उसमें बच जाता है, जिसके अंदर मच्छर भी होते हैं, मक्खी भी होते हैं, उन्हीं पानी के गड्ढों में से जानवर भी पानी पी रहे होते हैं। उन्हीं जमाशुदा पानी के गड्ढों में से हमारे और आपके जैसे लोग भी पानी के डोल, पानी के मटके भर के घर ले जाते हैं। उसको पीने के लिए भी इस्तेमाल करते हैं, पकाने के लिए भी इस्तेमाल करते हैं। बस यहाँ पर सोचते सोचते ये अचानक जहन में आ गया कि ज़िंदगी क्या किसी मुफलिस की क़बा है, जिसमें ज़िंदगी क्या किसी मुफलिस की क़बा है जिसमें हर घड़ी दर्द के पेवंद लगे जाते हैं। नाज़रीन, इस दर्द को हमें और आपको मिलकर दूर करना होगा। उन लोगों के लिए, उन जगहों पर, उन रहने वाले ख़ानदानों के लिए पानी का एहतमाम करना है। हम ये नहीं कहते कि उनकी परेशानी अल्लाह जाने, नहीं, हम ये कहते हैं कि अल्लाह ने इस दुनिया में किसी को पानी के चंद बूंदों की तरह अता फरमाया है, किसी को मौजे बेकरां की तरह देता है। क्या है इसका मकसद? ये तो मालिकुल मुल्क जो मौजूद है, उसकी मशीयत क्या है, वो क्या सोचता है, वही बेहतर जानता है। लेकिन हम अपनी खुली आँखों से उन लोगों को तन्हा नहीं छोड़ सकते। नाज़रीन, आपसे तमाम आप मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन हज़रात से मेरी गुजारिश है, उन लोगों से मेरी गुजारिश है कि जो साहिब हैसियत हैं, साहिब सरवत हैं, परवरदिगार आलम ने जिन्हें रिज़्क़ में मालामाल किया है, उन्हें ये ज़रूर चाहिए कि वो अपने टेलीविज़न की स्क्रीन पर देखें, उसके सामने जो हमारे कंट्रोल के नंबर नज़र आ रहे हैं, आप उन पर फ़ोन करके अपनी जानिब से अगर एक स्मॉल हैंड पंप लगवाना चाहते हैं तो उसकी कीमत बनती है सिर्फ और सिर्फ 150 पाउंड, 150 पाउंड। और अगर आप लार्ज हैंड पंप लगवा के देना चाहते हैं कि उस गरीब बस्ती में हर एक को पानी मैसर आ जाए, तो इसकी लागत बनती है तकरीबन
395 ब्रिटेन पाउंड, यानी सिर्फ और सिर्फ 395 पाउंड में तकरीबन 2-3 हज़ार लोग रोज़ाना इस पानी से फैज़याब हो सकते हैं। और इससे ऊपर जो स्मॉल हैंड पंप है 100 टोटल 150 पाउंड का, उससे जब तक पानी वहाँ इलाके के लोग इस्तेमाल करते रहेंगे ये सदक़ा जारिया के तौर पर जारी रहेगा। और सिर्फ 55 ओनली 55 पाउंड में एक पूरे घराने की महीने के 30 दिन की तमाम तर ज़िंदगी गुजारने की तैयारियां उसमें मौजूद हैं। ये राशन पैक है और राशन पैक 55 पाउंड में उन लोगों के घरों तक पहुंचाया जाता है। नाज़रीन, ये छोटी छोटी चीज़ें हम आपको इसलिए बयान कर रहे हैं कि जिन्होंने टेलीविज़न की स्क्रीन पर अभी हमें ज्वाइन किया है उनको ये पता चल जाए कि हमारी इस ट्रांसमिशन का, इन बराह रास्त नशरियात का मकसद क्या है। आप तमाम मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन हज़रात को हम दावत देते हैं इस बात की कि आप टेलीविज़न की स्क्रीन पर अपने देखिए, आपके सामने जो नंबर्स आ रहे हैं उन नंबर्स पर जो आपका मौजू नंबर है उस पर आप कॉल कीजिए। आप कंट्रोल को बताइए, कंट्रोल सिर्फ आपसे ये पूछेगा कि जी आप कहाँ से बात कर रहे हैं और आप किस तरह मदद करना चाहते हैं। और नाज़रीन, इसमें कोई मखमसे की बात नहीं है। आप कॉल कीजिए और हमें फ़ौरी तौर पर कंट्रोल आगाह करता है कि कहाँ से फ़ोन आया, किसने डोनेट किया और कौन क्या कहता है। नाज़रीन मोहतरम, हमारे स्टूडियोज़ की लाइन भी खुली हुई हैं। अगर आप चाहें तो हमारे स्टूडियोज़ नंबर पर भी कॉल कर सकते हैं। हम मुंतज़र हैं आपकी टेलीफोन कॉल के। क्या कहते हैं आप फहद? सर क्या कहते हैं सर ये बयान कीजिए। राशन पैक के हवाले से जब आप बात कर रहे थे तो जब हम वहाँ पे डिस्ट्रीब्यूशन के लिए जाते हैं राशन पैक की, तो यकीन जानिए कि हर घर की एक यही तफसील है, हर घर की एक ही डिटेल है, एक ही पैटर्न है। जो बेसिक ज़रूरियात वहाँ पे अगर एक घर में नहीं है तो बराबर वाले घर का भी यही हाल है और पूरे पूरे गाँव का यही हाल है, पूरे इलाकों का यही हाल है। जब हम वहाँ पे डिस्ट्रीब्यूशन करने जाते हैं तो उनके एक सवाल जो हमें बहुत फील करवाता है, एक चीज़ कि आप दोबारा कब आएंगे। मतलब कि अगर एक राशन उनको दिया जाता है तो वहाँ के लोगों के अल्फाज है हम एक दिन खाना खाएंगे, अगले दिन नहीं खाएंगे, ताकि ये राशन ज़्यादा अरसे चल सके। अल्लाह अकबर। सोचिए कि एक 7 से 8 अफराद का घराना है और वो पूरा घर एक दिन खाना खाएगा, एक दिन छोड़ के दोबारा खाना खाएगा, एक दिन का फाका करेगा। क्यों? क्योंकि जो राशन उनको दिया जाता है वो ज़्यादा अरसे तक चल सके। ये कितनी बड़ी नेमत है। मेरे ख्याल में ये चीज़ अगर हम अपने ऊपर फील करेंगे, अपने घरों में हम ये तरतीब रख सकते हैं तो आपको इसका जवाब बिल्कुल अंदाज़ा होगा क्या होगा। लेकिन वो लोग दूर दराज पर रहने वाले जिनकी कोई ख्वाहिशात नहीं है, सिर्फ एक बुनियादी ज़रूरत क्या है कि पीने का साफ़ पानी महज और 2 वक्त की रोटी, लेकिन उन हालात में भी वो लोग अल्लाह का शुक्र अदा करते नहीं थकते। आप अंदाज़ा लगाइए कि उस दूर सहरा में जहाँ पे ना कोई छाँव है, ना कोई सायेदार दरख्त है, सिर्फ तपती रेत है और ना वहाँ करीब में कोई दरिया है, कुछ भी नहीं है वहाँ, ना नहर है, कुछ भी नहीं है। अगर बारिश हो गई तो वो एक जोहड़ बन जाएगा, नहीं तो वो भी नहीं बन पाता। और कितने दूर दराज मकाम पे उनको फ़कत एक दिन के पानी के हुसूल के लिए जाना पड़ता है। आप इस बात का बखूबी अंदाज़ा लगा सकते हैं कि एक दिन के पानी के लिए अगर पूरी फैमिली सिर्फ एक पानी के लिए जद्दोजहद कर रही है तो पूरे महीने का किस तरीके से सर्वाइव करते होंगे। लेकिन आप लोगों की वजह से, आप लोगों के ताउन की वजह से, आप लोगों के डोनेशन की वजह से उन इलाकों में, उन घरों के करीब ये सहूलत मैसर आती है। तो आप कितनी खुशनसीबी आप लोगों के लिए कि आप इतनी दूर से बैठ के उन लोगों के लिए आसानी के असबाब पैदा कर रहे हैं, एक पानी के हैंडपम्प इंस्टॉल करके, एक स्मॉल हैंडपम्प इंस्टॉल करके या एक राशन प्रोवाइड करके। सोचिए कितने बड़े इलाके हैं, कितने बड़े ख़ानदान वहाँ पे आबाद हैं, कितने घरों का मकसद वहाँ पे झोपड़ी हैं। अच्छा, मज़े की बात यह है, मज़े की बात नाजरीन ये है कि पानी की ज़रूरत तो हर जानदार को है ना। आप एक बात सोचिए, जो वहाँ रहने वाले जानवर हैं वो भी पानी की तलाश में इस तरह कई कई किलोमीटर दूर चलते चले जाते हैं कि शायद कहीं पानी मिल जाए, कहीं पानी मैसर आ जाए।
اب یہ ہینڈ پمپ جو لگ رہے ہیں، ہینڈ پمپ کی انسٹالیشن جو ہے، اس سے وہاں قریب میں رہنے والے جانور بھی سیراب ہوتے ہیں، ان جانوروں کی بھی پیاس آپ بجھائیں گے، احساس بجھائے گا، اور اللہ تعالیٰ آپ سب پر اپنی رحمتوں کی بارش فرمائے۔ آمین آمین آمین۔ عمار، کیا سنا رہے ہیں آپ؟ بسم اللہ۔ واہ واہ واہ، کہ در رسول پہ جانے کی آرزو ہے مجھے، وہیں پہ نعت سنانے کی واہ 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 واہ، ہے مجھے، در رسول پہ جاؤں، وہیں کہو در رسول پہ جاؤں، وہیں کہو جاؤں، واہ، پہ خود کو بسانے کی آرزو ہے مجھے، نبی کے در کو میں پل پل سے اپنی صاف کروں، ماشاءاللہ، نبی کے در کو میں پل پل سے اپنی صاف کروں، کہ آنکھیں در پہ بچھانے کی آرزو ہے مجھے، اور تم ہی بناؤگے بگڑی سعید کی آقا، کہ تمہارے در سے پانے کی آرزو ہے مجھے، کہ در رسول پہ جانے کی آرزو ہے مجھے۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، پروردگار آقائے دو جہاں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کے در رسول پہ جانے کی اس حاجت کو پورا فرمائیں۔ آپ سلامت رہیے، آباد رہیے۔ ناظرین، ہماری یہ ٹرانسمیشن احساس کی جانب سے جاری ہے۔ احساس عام زندگی میں اور احساس کے درمیان ایک باریک سی لکیر ہے۔ وہ باریک سی لکیر کیا ہے؟ وہ لکیر یہ ہے کہ زندگی کو زندگی سمجھ کر گزارنے والے جب پانی کا گھونٹ پی رہے ہوتے ہیں تو ان کو اچانک اس بات کا احساس ہوتا ہے کہ کہیں
میرے وطن میں، میرے گھر میں، میرے عزیز رشتہ داروں، قرابت داروں میں کہیں کوئی پیاسا نہ ہو، بیچارہ کوئی پیاسا نہ ہو۔ نوالا اٹھاتے ہیں تو احساس ہوتا ہے کہ کہیں کوئی بھوکا نہ ہو، کہیں ہماری منتظر نگاہوں سے ہماری جانب نہ دیکھ رہا ہو۔ ناظرین، یہی تو زندگی ہے، یہی بندگی ہے، یہی ہے عبادت، یہی دین و ایمان، یہی ہے عبادت، یہی دین و ایمان کہ کام آئے دنیا میں انسان کے انسان، اور انسان انسانوں کے اسی طرح کام آ سکتا ہے۔ یاد رکھیے ناظرین، یہ سارے کھیل دنیا میں وقت کے ہیں۔ وقت کسے کہاں، کس موڑ پر، کس جانب لے جائے کوئی نہیں جانتا، اور وقت خدا کا نام ہے۔ وقت ہمارے اور آپ کے ہاتھوں میں نہیں ہے، بلکہ وقت اللہ کی دی ہوئی وہ چھوٹ ہے ہم لوگوں کو کہ جس کی بنیاد پر ہم زندگی میں سب کچھ اپنی سوچ و بچار کے مطابق کیے جا رہے ہیں۔ یاد رکھیے، بار بار لوگوں نے فرمایا ہے، حکم دیا ہے کہ وقت سے کبھی ٹکرانا نہیں چاہیے۔ نہیں معلوم کب، کہاں، کس جگہ وقت کا مزاج تبدیل ہو جائے۔ خدا ہر ایک کو اپنی رحمتوں میں، اپنے حفظ و امان میں رکھے کہ وقت انسان کو کہاں سے کہاں لے جاتا ہے۔ جی مفتی صاحب، وقت انسان کو کہاں سے کہاں لے جاتا ہے اکثر؟ دیکھیں، یہ اللہ رب العزت کی تقسیم ہے کہ کبھی بندہ جو ہے وہ بہت اچھے حالات میں ہوتا ہے اور پھر جو ہے وہ بازی پلٹتی ہے، کبھی کامیابیوں میں ہوتا ہے، کبھی کامیابیوں میں ہوتا ہے، اور کبھی جب بازی پلٹتی ہے تو بندہ جو ہے وہ پھر ایسی آزمائش میں آ جاتا ہے کہ وہ خود پریشان ہوتا ہے کہ ابھی کچھ عرصے پہلے تو میں بہت زیادہ جو ہے وہ نعمتوں میں تھا جی اور بہت آسانیاں تھیں۔ تو یہ وقت جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے جب نعمتیں ملتی ہیں تو یہ بھی ایک امتحان ہوتا ہے، جب اللہ تعالیٰ نعمتیں لیتا ہے تو یہ بھی ایک امتحان ہوتا ہے۔ اللہ اچھا وقت ہوتا ہے تو وہ ہم امتحان دعا کیسے ہے؟ کرتے ہیں اس موقع پر مفتی صاحب کے پروردگار کسی کی بنی کبھی نہ بگڑنے دے، آمین۔ بس۔ دیکھیں، اچھا وقت ہے تو وہ نعمت کیسے ہے کہ جب تم پر اچھا وقت آیا تو تم نے اپنے رب کو یاد رکھا یا بھول گئے۔ تو یہ اچھا وقت اس اعتبار سے نعمت ہے کہ بہت سارے لوگ جب دنیا کی رنگینیاں دیکھتے ہیں، عیش و عشرت کی زندگی گزار رہے ہوتے ہیں، مال بہت زیادہ آتا ہے تو وہ رب کو بھول جاتے ہیں، اور یہ ایک امتحان کا ایک سبب بنتا ہے کہ ہم نے تمہیں مال دیا، تمہیں نعمت دی، تمہیں اولاد دی، تمہیں صحت دی، تمہیں اچھی ہر چیز جو تم نے تم نے طلب کی، میری ہم نے مخلوق کے لیے کیا کیا؟ تم نے اس نعمت کو یاد رکھا، اس کا شکر ادا کیا، لوگوں پر اس مال کو خرچ کیا، یا تم نے سب اپنے اوپر لگایا اور رب کو ہی بھول گئے؟ تو پھر ایک وقت ایسا آتا ہے کہ جب انسان کو ٹھوکر لگتی ہے اور وہ اللہ رب العزت کی طرف سے اسے ایک وارننگ دی جاتی ہے آئے ہائے، اور وہ ایک آزمائش میں آتا ہے، وہ ڈگمگاتا ہے، استغفر اللہ۔ تو یہ جو ہے یہ بھی ایک امتحان ہوتا ہے کہ اب تم شاید سنبھل جاؤ اور اب تم اللہ رب العزت کی طرف رجوع کر لو۔ تو جو رجوع کر لیتا ہے وہ رب بڑا رحیم ہے، کریم ہے، وہ دوبارہ وقت کو پلٹاتا ہے، دوبارہ اچھا وقت آتا ہے، اور جو رجوع نہیں کرتا تو اس کی آزمائشیں پھر بڑھتی جاتی ہیں۔ اسی لیے قرآن نے کہا ما یفعل اللہ بعذابکم ان شکرتم وآمنتم، اللہ تم پر عذاب دے کر کیا کرے گا؟ واہ، اللہ تمہیں عذاب دے کر کیا کرے گا؟ ان شکرتم وآمنتم، اگر تم شکر کرنے والے ہوگے اور ایمان لانے والے ہوگے۔ اور آپ دیکھیں ترتیب کیا ہے، شکر پہلے ہے، ایمان بعد میں۔ یعنی اللہ تم پر عذاب کیوں لائے گا؟ اگر تم شکر کرنے والے ہوگے اور ایمان لانے والوں میں سے ہوگے، مراد یہ ہے کہ اللہ تمہیں مشکل میں کیوں ڈالے گا، اللہ تمہیں آزمائشوں میں کیوں ڈالے گا، اللہ تمہیں کیوں عذاب میں مبتلا کرے گا۔ اور انڈیویجول عذاب بھی آتا ہے، کلیکٹیو عذاب تو نہیں آئے گا، لیکن انڈیویجول عذاب، آزمائش، مصیبت اور مشکل وقت کیوں؟ اگر تم شکر ادا کرتے رہو گے نا تو وقت تمہارا یکساں چلے گا یا اس میں بہتری آئے گی، اور اگر تم نعمتوں کو اللہ کی راہ میں خرچ نہیں کرو گے، لوڈ کر کے رکھو گے، اس میں ذخیرہ اندوزی کرو گے، چھپا کے رکھو گے اور بخل کرو گے، جی، تو بخیل جو ہے نا اس کی پکڑ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں بہت سخت ہے۔ یعنی بخل کرنے والا جو ہے وہ نجات نہیں پاتا، بخل کرنے والے کو اللہ تعالیٰ جو ہے وہ سخت طریقے سے پکڑتا ہے، اور حدیث میں بار بار بخل سے روکا گیا، قرآن کے اندر اس کا ذکر آیا، مال کو ذخیرہ اندوزی نہیں کرنی، اللہ کی راہ میں خرچ کرنا ہے۔ آپ دیکھیں سورہ بقرہ ابتدا ہی سٹارٹ یہاں سے ہوتی ہے، وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ۔ ایمان والے کون ہیں؟
جو میرے دیے ہوئے رزق میں سے لوگوں پر خرچ کرتے ہیں. واہ واہ واہ. میرے دیے ہوا مما رزقناہم ينفقون، مما رزقناہم جو میں نے تمہیں رزق دیا تم اس میں سے خرچ کرتے ہو. یہ بات بتائی جا رہی ہے کہ مسلمان مومن وہی ہوتا ہے جو رزق دیا اللہ نے، اس رزق میں وہ اپنے آپ کو نہیں بلکہ دوسروں کو بھی شامل کرتا رہتا ہے. آپ دیکھیں یہاں ایک بات صوفیہ نے بڑی خوبصورت انداز میں سمجھائی، جی اور صوفیہ کا دنیا کو دیکھنے کا نظریہ جو ہے نا وہ بہت مختلف ہوتا ہے. جی. وہ کہتے ہیں انسان اس بات سے ڈرتا ہے کہ میرا رزق جو ہے وہ لمیٹڈ ہے، اور ہر بندے کا رزق لمیٹڈ ہے، وہ لکھوا کے آیا ہے جو کہ کس کو کتنا رزق ملے گا. تو صوفیہ کہتے ہیں اگر تم چاہتے ہو نا تمہارا رزق بڑھ جائے، ان کا ایک اپنا انداز ہے، طریقہ ہے سمجھانے کا. وہ کہتے ہیں تم چاہتے ہو تمہارا رزق بڑھ جائے تو اپنے ساتھ دوسروں کو جوڑ لو، اپنے ساتھ دوسروں کے رزق کو جوڑ لو. تو جب کچھ لوگ تم پر ڈیپینڈنٹ ہوں گے نا تو تمہارا رزق بھلے لمیٹڈ ہو، اللہ تعالیٰ ان لوگوں کا رزق جب تم سے جوڑ دے گا اور تمہیں ان کے لیے وسیلہ بنائے گا، رزق کیسے روک ان کے لیے تمہیں ذریعہ بنائے گا، تو ان کا رزق جو ہے ان کو پہنچے گا اور سبب تم بنو گے تو تمہیں بھی اس کا حصہ ملتا رہے گا. یہ بات صوفیہ کا سمجھانے کا طریقہ، یعنی بڑھے گا رزق، بڑھے گا. کیسے؟ اور ذمہ داریاں لے لو، کفالت لے لو، یتیموں کی کفالت لے لو، غریبوں کی کفالت لے لو، اور ناداروں کی مدد اٹھا لو، تو پھر اللہ تعالیٰ تمہارے رزق کو ختم نہیں کرے گا، روکے گا نہیں، بلکہ تمہارا رزق بڑھتا رہے گا. اور جب سانسیں رک بھی جائیں گی تو ثواب کا سلسلہ تو چلتا رہے گا. ناظرین محترم، ایک بات سوچئے، یقیناً سوچنے کا مقام ہے کہ اس دنیا میں زمین کے اوپر جو کچھ ہے وہ نہ ہمارا ہے نہ آپ کا ہے. اس کا مالک کل، مالک الملک ہے. جو مالک ہے، جو ہمارا رب ہے، اس زمین پر جو کچھ موجود ہے اس کا مالک وہی ہے. ہم جب یہاں آئے تھے، اس دنیا میں آئے تھے، تو ہمارے پاس کچھ نہیں تھا، خالی ہاتھ آئے تھے. جب جائیں گے تو بھی خالی ہاتھ کسی کے کندھوں پر چلے جائیں گے. اب آپ ایک بات سوچئے، اس دنیا میں نہ آسمان ہمارا، نہ زمین ہماری، نہ سانسیں ہماری، نہ رزق ہمارا، نہ پانی ہمارے، نہ زمین ہماری، تو ہمارا ہے کیا؟ جو اللہ نے ہمیں رزق عطا کیا ہے اور یہ کہہ کے دیا کہ لے تو استعمال کر. تو اگر ہم وہ اللہ کے بندوں کے لیے بھی اس میں سے کچھ مختص کرنا شروع کر دیں تو آپ یقین مانیے وہ رزق کبھی رکے گا نہیں بلکہ بڑھتا ہی چلا جائے گا. زمین کے اندر جانے والے دنیا میں آج تک سینکڑوں، ہزاروں، لاکھوں، اربہ، کھربہ لوگ ہیں جو زمین میں چلے گئے، دفن کر دیا گیا مٹی، منو مٹی کے نیچے. ان کا اپنا کیا تھا؟ کچھ بھی نہیں تھا. آج ہم اس دنیا میں موجود ہیں، اس زمین کے اوپر بیٹھے ہیں. زمین کے اوپر جو کچھ ہے یہ خدائے بزرگ برتر کی عطا ہے. اگر عطائے ربی نہ ہو، عطائے باری تعالیٰ نہ ہو تو انسان انہی غریبوں کی طرح موجود ہوگا جن کے لیے ہم یہاں احساس کی یہ لائیو ٹرانسمیشنز کر رہے ہیں کہ جن کے گھروں میں کھانا پہنچانا ہے، جن کے گھروں میں پانی نہیں ہے پانی پہنچانا ہے، جن کے علاقوں میں پانی کے ہینڈ پمپ لگوانے ہیں. ناظرین، یہ سارا جو کھیل ہے نا اسی زمین کے اوپر کا ہے. زمین کے اندر کچھ بھی نہیں جائے گا. یقین کر لیں، زمین کے اندر ایک سے ایک بڑی شخصیت منو مٹی کے نیچے سو گئی. پروردگار عالم کے حکم سے، اللہ تعالیٰ کے حکم سے اس زمین پر کاشت بھی ہو رہی ہے، زمین دانے بھی اگل رہی ہے، زمین رزق و روزی فراہم کر رہی ہے. ہم احسان مند ہیں پروردگار عالم کے کہ وہ ہمارے لیے رزق کا اہتمام کرتا ہے، اور ہم اگر اس رزق میں سے اس کے مجبور بے بس و لاچار لوگوں کو کچھ وقف کر دیں تو ہمارا کیا بگڑتا ہے؟ رازق اللہ ہے، اللہ نے دیا ہے، اللہ اور دے گا. اور بس ہم تو یہ کہتے ہیں پروردگار عالم اپنی رحمتوں، اپنی برکتوں، اپنی نعمتوں سے ہمیشہ ہم سب کو آشنا رکھنا. دنیا میں جہاں جہاں اس وقت ٹیلی ویژن پر دنیا کے جس کونے میں، جس ملک میں، جس شہر، جس اسٹیٹ میں
हमारी ये बात सुन रहे हैं, हमारी ये बात पहुंच रही है। परवरदिगार इन सब माओं, बहनों, बेटियों, बुज़ुर्गों, दोस्त, अहबाब को हमेशा खुशियों, कामयाबियों में रखना। मालिक, इन्हें कभी किसी गम से हमकिनार ना होने देना, कभी किसी की मोहताजी न होने देना मालिक, ताकि ज़िंदगी में चैन और सुकून बरकरार रहे। अब हम इस लम्हे नाज़रीन मोहतरम एक ब्रेक की जानिब जा रहे हैं। जब ब्रेक से वापस लौटेंगे तो हम और आप एक बार फिर इस एहसास की बात को आगे बढ़ाएंगे। जब तक हम वापस ना आएँ, इंतज़ार कीजिएगा।